صلی وسلم علیک یا حبیب اللہ. میری فریاد میں اتنا تو اثر ہو جائے، میری فریاد میں اتنا تو اثر ہو جائے دل جو تڑپے تو محمد کو خبر ہو جائے، بے طلب مجھ کو دیے جاتا ہے تیرے بنا، بے طلب مجھ کو دیے جاتا ہے دینے والا. ہاتھ اٹھتے نہیں چھوڑی میری بھر جاتی ہے، پر صلی اللہ یا رسول اللہ کا مہینہ قریب آ رہا ہے، تو رمضان شریف کے حوالے سے ایک کلام ریکارڈ کروائے، ان شاء اللہ جلد ہی رمضان شریف سے تقریباً کچھ ہی دن پہلے ریلیز ہو جائے گا اور اس کا پرومو وغیرہ سنا ہی ہوا محبت سے سماعت کی جائے گی. کشیر اشعار پاشار پاشار دل کہہ رہا کہ میں بولوں محبت سے سوالی بن کے محبت نہ پڑھنا. سایہ نظر کرم دی، سایہ سایہ
سنہاری رات واسطے کلام پیش کر سایا نظر کرم کرے سو زیادی جندتے
ਮੰਗ ਲਓ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਲਾਲ